नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हालात हम बयान कर रहे हैं। आज हम उनके सिलसिले में बयान करेंगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली अल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की उनके साथ मुलाकात का जिक्र करेंगे। आपको याद होगा पिछली नशिस्तों में जिक्र हुआ था कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों सहाबा कराम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये हुक्म फरमाया था कि आप अवैस करनी से जाकर मुलाकात करें और उनसे ये दरख्वास्त करें कि वो मेरी उम्मत की बख्शिश के लिए दुआ फरमाएं। तो ये मुलाकात उसी हुक्म की तामील में हुई। तो आज हम इस मुलाकात का जिक्र करेंगे। तो मुस्लिम शरीफ में रकम है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स कबीला मुराद से है और उसका नाम अवैस है। तुम्हारे पास वो यमन के वफूद में आएगा जिसके जिस्म पर बर्स के निशान थे जो कि सब मिट चुके हैं, सिर्फ एक दिरहम के बराबर निशान बाकी है। वो अपनी माँ की बड़ी खिदमत करता है। जब अल्लाह ताला की कसम खाता है तो अल्लाह ताला उसको जरूर पूरी करता है अगर तुम उसकी दुआए मगफरत ले सको तो ले लेना। बहर सआदत में लिखा है कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने अहद खिलाफत में एक दफ़ा ज़माना हज में अयाम तशरीफ के दूसरे दिन बंदगान खुदा को पिंदो नसाह फरमा रहे थे और खुदा और रसूल के अहकाम पहुँचा रहे थे। सब लोग हाजिर थे। जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाज़ नसीहत फरमा चुके तो फरमाया कि तुम में जो अहले कूफा हो वो इन्हें सब कूफे वो उठें। फरमाया तुम में जो अहले कूफा हैं वो सब उठें। सब कूफे वाले खड़े हो गए। फिर फरमाया तुम में जो कर्न का हो वो खड़ा रहे, बाकी बैठ जाए। सिवाय एक शख्स के सब बैठ गए। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया मैं कर्न का हूं और इसको अच्छी तरह खूब जानता हूं, मगर वो इस लायक नहीं है कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसका नाम भी लें। वो तो बड़ा हकीर व फकीर और शोरीदा हाल है और लोगों से दूर रहता है। सब उसको दीवाना जानते हैं। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम उसको नहीं पहचानते। मैंने हजरत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह फरमाते हुए सुना है कि बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर मेरी उम्मत के आदमी उसकी शिफात से बख्शे जाएंगे। और भी बहुत कुछ तारीफ फरमाई है। हजरत अल्लामा मोहम्मद फैज अहमद अवैसी साहब अपनी तसनीफ जिक्र अवैस के सफ़ा नंबर 112 पर रकम फरमाते हैं हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप यानी अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पता मालूम करके हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमरा कूफा में तशरीफ लाए और खुतबा मसनूना के दरमियान अहले नजद से पूछा कि तुम में जो करन का रहने वाला है वो मेरे सामने आए। एक शख्स सामने आया तो उससे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पता दरियाफ्त किया। उसने भी यही कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, वो तो एक वहशी है जो लोगों से नहीं मिलता। दरियाफ्त किया वो कहाँ मिलेगा? वादी गर्रा में दिन को ऊँट चराता है और रात को खुश्क रोटी खा लेता है। शहर में नहीं आता और ना किसी से मिलता है। लोग हंसते हैं तो वो रोता है और लोग रोते हैं तो वो हंसता है। बल्कि दीवाना है, अजीब बातें करता है।
बच्चे उसको सताते हैं और बड़े उससे नफरत करते हैं। चुनाचे उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु व हजरत अली मुर्तज़ा रजी अल्लाह ताला अन्हु वादी गर्रा में पहुंचे। देखा तो आप एक दरख्त के नीचे मसरूफ नमाज है और उनके ऊंट खुद बखुद चल रहे हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु आपके रुख की जानब जाकर खड़े हो गए तो आपने नमाज को जल्दी से ख़त्म कर दिया। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह कहा। आप रहमतुल्लाह अलैहि ने वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह व बरकातहू का जवाब दिया। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दरियाफ्त से फरमाया, तुम कौन हो? फरमाया, मैं ऊँटों का चरवाहा हूँ और कौम का मजदूर। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ये तो हम भी जानते हैं कि दुनिया की तमाम मखलूक अल्लाह ताला के बंदे हैं। अपना वो नाम बताइए जो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा माजिदा ने रखा है। फरमाया, तुम मुझसे चाहते क्या हो? अपना मतलब बयान करो। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बताया कि हमें सरवरे कायनात फ़ख्रे मौजूदात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक बरगज़ुदा महबूब की इतला दी है जिसका नाम उवैस बताया है और उसका जो हुलिया बयान किया है उसके मुताबिक कद्दो कामत और रंग और बालों से तो हमने आपको पहचान लिया है, लेकिन एक निशान दरियाफ्त करना बाकी है। वो ये है कि हमसे हजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि उस शख्स की हथेली पर एक सफ़ेद निशान उसकी बीमारी का बाकी होगा और वो उसकी दुआ से बाकी रह गया है ताकि उसको देखकर खुदाबंद करीम की रहमत और शफकत याद रहे। लिहाजा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपना हाथ दिखाइए। आपने फरमाया और अपना हाथ दिखाया तो वाकई उस पर वो निशान था जिसको हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखते ही चूम लिया। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हम गवाही देते हैं कि बेशक आप ही महबूब हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अवैस करनी हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे लिए दुआ फरमाइए। ख्वाजा अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुसलमान दुआ को सिर्फ अपने ही नफ्स के लिए मखसूस नहीं कर सकता। मैं भी बाद हर नमाज के तशहद में कहता हूँ कि ए खुदा मर्द औरत मोमिनों को बख्श दे। बस अगर कब्र में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपना ईमान सलामत ले जाओगे तो मेरी ये दुआ खुद ब खुद तुमको पहुंच जाएगी। अब आप ये फरमाइए कि आप कौन साहब हैं जिन पर अल्लाह ताला ने मेरा हाल जाहिर कर दिया और मेरे मौला व आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमको मुझसे शनासा कराया। इस पर हजरत अली करमल्लाह वजहु करीम ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ इशारा करके कहा कि ये अमीरुल मोमिनीन जनाब उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं और अली इब्न अबी तालिब मैं हूँ। हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अदब के साथ खड़े हो गए और फरमाया, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब व इब्न अबी तालिब रिज़वान अल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन। अल्लाह ताला आपको इस उम्मत में जज़ाए खैर दे। हर दो सहाबे कराम रिज़वान अल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने फरमाया, अल्लाह ताला तुमको भी हमारे नफ्स से जज़ाए खैर दे। फिर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने आपसे फरमाया कि आप तमाम उम्मत मुसलमान के लिए दुआ कीजिए। आपने कहा कि आप हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुझसे ज़्यादा बेहतर हैं और आप पर बहैसियत अमीरुल मोमिनीन होने का इसका हक भी है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया,
میں تو یہ کام کرتا ہی ہوں، لیکن آپ بموجب وصیت حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی امت کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ جبکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پیرہن مبارک بھی آپ کو ہمارے ہاتھ مرحمت فرمایا ہے۔ وصیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مطلع ہو کر آپ نے کہا کہ اگرچہ میرا نام اویس کرنی ہے، تاہم اے امیر المومنین، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھی طرح دیکھ لیں، شاید پیغمبر خدا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا و افتخار کسی اور کو بخشا ہو اور میں اس کے لائق نہ ہوں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، مجھے اپنے آقا نامدار سید الانام علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے محبوب کے جو نشانات ارشاد فرمائے ہیں وہ سب آپ میں موجود ہیں اور وہ آپ ہی ہیں۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا کہ مجھے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرقع مبارک عنایت کیجیے تاکہ میں دعا کروں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت ادب کے ساتھ پیرہن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آپ کی خدمت میں پیش کیا تو آپ نے نہایت ادب و احترام سے اور عزت و تکریم سے اپنے سر پر رکھا اور پھر اس مرقع مبارک کو لے کر ایک الگ جگہ پر گئے اور وہاں جگہ صاف کر کے وہاں پیرہن مبارک کو سامنے رکھ کر درگاہ الہی میں سر بسجود ہو کر عرض کیا، بار الہ، میرے آقا اور میرے محبوب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یہ موقع فرما کر ارشاد فرمایا ہے کہ میں ان کی امت کے لیے دعائے مغفرت کے لیے تیری درگاہ اقدس میں دعا کروں، لہذا میں یہ برقع نہیں پہنوں گا جب تک کہ تو تمام امت محمدیہ کو نہ بخش دے گا۔ یا الہ العالمین، تیرے مقدس رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے تو اپنا اپنا کام پورا کر دیا، اب صرف تیرا کام باقی ہے کہ تو میری دعا قبول کر اور امت مسلمہ کو بخش دے۔ حاطف نے آواز دی کہ تیری دعا کے مطابق امت مسلمہ کا کچھ حصہ بخش دیا گیا۔ عرض کیا، یا الہی، میں تو تیرے محبوب کی سب امت کی مغفرت کا طالب ہوں، نگائے گئے بھائی کہ ایک اور حصے کو بخش دیا۔ عرض کیا، نہیں، میں اس وقت تک مرقع رسول نہ پہنوں گا جب تک تمام امت کو نہ بخش دے گا۔ اور کہا ہوا کہ ایک اور حصہ بخش دیا، اب اپنے محبوب کا مرقع پہن لے۔ عہد و معبود میں التجا و بخشش کے یہی راز و ریاض ہو رہے تھے کہ اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اس تاخیر کا سبب معلوم کرنے کے لیے آپ کے پاس جو تشریف لائے تو آپ نے ان کی آہٹ پا کر سجدہ سے سر اٹھاتے ہوئے کہا، آہ، اس موقع پر کیوں آئے؟ اگر کچھ دیر اور صبر کرتے تو میں جب تک دریائے مغفرت الہی سے سیراب نہ ہو جاتا اپنا سر سجدہ سے نہ اٹھاتا۔ یعنی جب تک تمام امت محمدیہ کو ارحم الراحمین سے نہ بخشوا لیتا، مرقع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ پہنتا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل پر آپ کی یہ شان جلالت اور حالت استغنا دیکھ کر رقت طاری ہو گئی۔ کبھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بظاہر خستہ و خراب حالت کو دیکھتے، کبھی آپ کی اس قدر پاکیزہ روحانی حالت ملاحظہ فرماتے جب اونٹ کے بالوں کے کونا اور بوسیدہ کمبل پر نگاہ ڈالتے تو اسی کمبل کے نیچے بے حد ہزار عالم کے انوار پاتے۔ یہ دیکھ کر اپنی خلافت سے دل برداشتہ ہو گئے اور بے اختیار
آپ کی زبان مبارک سے نکل گیا، ہے کوئی ایسا کہ ایک سوکھی روٹی کے عوض یہ عہدہ خلافت مجھ سے خرید لے؟ اس پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو بے عقل ہوگا وہی لے گا، آپ تو اسے بیچتے ہیں، اپنے سر سے اس بوجھ کو پھینک دو، جو چاہے گا خود لے لے گا، اس میں خرید و فروخت کا کیا کام ہے؟ مظاہر حق جدید شرح مشکات شریف اردو میں ایک روایت میں سعید بن مسیب نے اس طرح بیان فرمایا ہے، ایک سال حج کے موقع پر خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل کرن کو پکارا اور پوچھا، کیا کرن میں اویس نام کا آدمی ہے؟ اہل کرن میں سے ایک محمد شخص نے اٹھ کر جواب دیا، ہم لوگوں میں رہنے والا اس نام کا کوئی آدمی نہیں، ہاں ایک دیوانہ صفت کا نام اویس ضرور ہے جو جنگلوں میں رہتا ہے، نہ کوئی اس کے ساتھ الفت و معاونت رکھتا ہے اور نہ وہ کسی کے ساتھ صحبت و اختلاط کا روادار ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بس وہی شخص میرا مطلوب ہے، جب تم واپس کرن جاؤ تو اس شخص کو تلاش کر کے اس کو میرا سلام پہنچا دینا اور کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ کو تیرے تئیں خوشخبری دی ہے اور مجھ کو حکم دیا ہے کہ میں تجھ تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلام پہنچا دوں۔ چنانچہ وہ لوگ کرن پہنچے تو اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلاش کیا، وہ ریگستان میں پڑے ہوئے پائے گئے، ان لوگوں نے ان کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلام اور ان کے واسطے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلام پہنچایا۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، امیر المومنین نے میرا چرچا کر دیا اور میرے نام کو شہرت دی۔ اس سے ثابت ہوا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گوشہ نشینی کو پسند کرتے تھے اور شہرت و اختلاط کو ناپسند کرتے تھے، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کی ایک ایک علامت بتا دی تھی، اور ان دونوں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو حکم ارشاد فرمایا تھا کہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہو تو ان کو میرا سلام کہنا اور اپنے لیے دعائے مغفرت اور امت کے لیے بخشش کی دعا کرانا۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال تک، بروایت دیگر 20 سال تک آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتظار اور جستجو کرتے رہے۔ دائرہ معارف اسلامی پنجاب یونیورسٹی لاہور کے مطابق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں 17 ہجری کے بعد، بروایت دیگر آپ کی خلافت کے آخری سال 23 ہجری سے پہلے، حج کے موقع پر عرفات کے میدان میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ آپ نے حضرت اویس کرنی کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلام پہنچایا اور ان سے امت کے لیے بخشش کی دعا کرائی اور فارغ ہو کر فرمایا، اپنی جیب یا بیت المال کے عطیہ سے کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ 2 پھٹے پرانے کپڑے میرے پاس ہیں، میری دونوں پاپوشیں گانٹھ دی گئی ہیں، 4 درہم میرے پاس ہیں، جب یہ اثاثہ ختم ہو جائے گا تو عطیہ قبول کر لوں گا۔ مولانا شاہ معین الدین معین احمد ندوی نے سیر صحابہ باب تابعین جلد نمبر 13 کے صفحہ نمبر 57 پر لکھا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فنا کے اس درجہ پر تھے جہاں شہرت، نمونہ اور اہل دنیا سے اختلاط کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی، اس لیے شہرت اور ناموری سے بھاگتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خستہ حالی کے پیش نظر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب چاہا کہ والی کوفہ کے نام خط لکھ کر آپ کا تعارف کرا کے آپ کے ساتھ حسن سلوک کی ہدایت کر دیں، مگر آپ نے منظور نہ کیا اور جواب دیا، میں زمرہ عوام میں رہنا پسند کرتا ہوں، نہیں کرتا۔ یہی الفاظ مسلم شریف میں ہے۔
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ 10 سال تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش جستجو نہ کی۔ پھر ایک سال حج کے دوران اہل یمن کو پکارا کہ تم میں جو قبیلہ مراد سے تعلق رکھتے ہیں کھڑے ہو جائیں۔ جب وہ لوگ کھڑے ہو گئے تو پوچھا کیا تم میں سے کوئی شخص اویس نام کا ہے؟ ان میں سے ایک شخص بولا کہ اے امیر المومنین، ہمیں نہیں معلوم آپ کس اویس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ ہاں، میرا ایک بھتیجا ہے جس کو لوگ اویس کہہ کر پکارتے ہیں، اور وہ اس درجہ کا پست اور بے حیثیت انسان ہے کہ آپ جیسی ہستی کو اس سے کیا سروکار ہوگا۔ آپ نے پوچھا کیا وہ حدود حرم میں موجود ہے؟ اس نے کہا میدان عرفات میں متعلق عراق کی جھاڑیوں میں لوگوں کے اونٹ چرا رہا ہے۔ گویا حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی حیثیت اور شخصیت چھپانے کے لیے لوگوں کے اونٹ چرا رہے تھے تاکہ ان کو ایک چرواہے سے زیادہ اہمیت نہ دی جائے۔ سمسا بن معاویہ کی روایت ہے کہ اہل کوفہ کا جب بھی کوئی قافلہ آتا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے پوچھتے کہ تم میں سے کوئی اویس ہے؟ اہل قافلہ جواب دیتے ہم میں کوئی اس نام کے شخص کو نہیں جانتا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان دنوں اس حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کی ایک مسجد میں پڑے رہتے تھے، وہاں سے نہ نکلتے تھے اور نہ کسی سے کچھ تعارف رکھتے تھے۔ ان کا ایک چچا زاد بھائی تھا جو ان کو ستایا کرتا تھا۔ اتفاقاً اہل کوفہ کے قافلہ میں وہ بھی تھا۔ اس کی ملاقات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ آپ نے اس سے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال دریافت کیا۔ وہ بولا اے امیر المومنین، اویس اس درجہ کا آدمی نہیں ہے کہ آپ اس کے بارے میں پوچھیں اور اس کا تعارف حاصل کریں۔ وہ تو نہایت کمتر اور بے حیثیت آدمی ہے، اگرچہ وہ میرا چچا زاد ہے۔ اسیر بن جابر کہتے ہیں کہ کوفہ میں ایک محدث سے حدیث کا درس لیا کرتے تھے۔ درس کے اختتام پر لوگ منتشر ہو جاتے مگر ایک مختصر گروہ وہیں رہ جاتا۔ ان میں ایک ایسا شخص بھی تھا جو بڑی پر حکمت اور اسرار رموز کی باتیں کرتا۔ کچھ دن وہ مجلس درس سے غیر حاضر رہا تو میں نے سوچا شاید وہ بیمار ہو۔ ایک آدمی کو لے کر ہم اس کے مکان پر پہنچے۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ باہر تشریف لائے تو ہم نے پوچھا آپ ہم سے کیوں چھپتے اور کنارہ کش رہتے ہیں؟ فرمایا میں ننگا ہوں۔ میں نے کہا لیجئے یہ میری چادر اوڑھ لیجئے۔ انہوں نے چادر واپس کر دی۔ میں نے اصرار کیا تو کہا اگر میں آپ کی چادر اوڑھ لوں تو میری ہم قوم دیکھ لیں تو کہیں گے اس ریاکار کو دیکھو، اس آدمی کے ساتھ چمٹ گیا ہے، اور دھوکہ دے کر اس کی چادر لے لی۔ لیکن میں نے اصرار کر کے چادر اسے دے ہی دی اور کہا چلو ہمارے ساتھ دیکھیں وہ لوگ کیا کہتے ہیں۔ وہ چادر اوڑھ کر ہمارے ساتھ ہو لیے۔ جیسے ہی ایک مجمع کے سامنے سے گزرے تو لوگوں نے کہا ذرا اس ریاکار کو دیکھو۔ اس شخص کو چمٹا رہا اور اس کی چادر لے لی۔ یہ الفاظ سن کر میں نے لوگوں کو کہا تم لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ تم اسے ہر حالت میں تمسخر اور استہزاء کا نشانہ بناتے ہو۔ آخر تم اس اللہ تعالیٰ کے بندے سے چاہتے کیا ہو؟ اس کو کیوں ایذا دیتے ہو؟ جب وہ ننگے ہوتے ہیں تو بھی مذاق اڑاتے ہو، اور جب چادر اوڑھ لیتے ہیں تو تب ریاکاری کا الزام لگاتے ہو۔ میں نے اس طرح ان کو بہت ڈانٹا اور برا بھلا کہا۔ انہوں نے چادر لینے سے انکار کر دیا تھا۔ میں نے خود کو باصرار ان کو چادر دی ہے تو تم اس کو ریاکار ٹھہراتے ہو۔ طبقات ابن سعد اور سیر صحابہ جلد نمبر 13 کے صفحہ نمبر 58 پر اسیر بن جابر روایت کرتے ہیں کہ میرے ایک ساتھی مجھے اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے گئے۔ وہ 2 رکعات تمام کرنے کے بعد میں ہماری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا آپ لوگوں کا بھی میرے ساتھ عجب معاملہ ہے۔ آپ لوگ میرے پیچھے پیچھے کیوں چلتے ہیں؟ میں ایک ضعیف انسان ہوں، میری بہت سی ضروریات ہیں جنہیں میں آپ کی وجہ سے پورا نہیں کر سکتا۔ آپ لوگ ایسا نہ کیجیے، خدا آپ پر رحم کرے۔ اگر آپ کو مجھ سے کوئی ضرورت ہو تو عشاء کے بعد مل لیا کریں۔ اس کے علاوہ ہمیں ابن اساکر
शरह मिशकात और मादनुल अदनी में भी दस्तयाब होने वाली रवाया से मालूम होता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 10 साल तक हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तलाश करवाया, यहाँ तक कि एक दफ़ा अयाम हज में आपने अहले यमन को जमा करके उनसे दरियाफ्त फरमाया कि तुम में से जो भी कबीला मुराद का हो वो खड़ा हो जाए। चुनाचे कबीला मुराद के जो लोग थे वो खड़े हो गए और बाकी बैठे रहे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसके बाद फरमाया कि तुम में से कोई शख्स अवैस नामी शख्स को भी जानता है? एक शख्स ने अर्ज किया कि या अमीरुल मोमिनीन, हम और किसी को तो नहीं जानते, ना ही हम किसी अवैस नामी शख्स को जानते हैं, अलबत्ता मेरा एक भतीजा है, उसको भी अवैस कहते हैं और वो आजिज और बेकार है और इस काबिल भी नहीं कि जो हजूर दरियाफ्त फरमा रहे हैं। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या वो हरम पाक में मौजूद है? अर्ज किया कि हाँ, वो मैदान अरफात में मौजूद है और कौम के ऊंट चराता है। ये सुनकर हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गधों पर या खच्चरों पर सवार होकर मैदान अरफात की तरफ रवाना हुए। वहां पहुंचकर देखा कि वो नमाज पढ़ रहा है, आंखें सजदागाह की तरफ गड़ी हुई हैं। ये हजरात अपनी फरासत से समझ गए कि यही वो शख्स है जिसकी इन्हें तलाश है। हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब आहट मालूम हुई तो उन्होंने जल्दी से नमाज खत्म की और उन्हें सलाम किया। दोनों हजरात ने सलाम का जवाब दिया और नाम दरियाफ्त किया। उन्होंने जवाब दिया कि अब्दुल्ला। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ये तो हम भी जानते हैं कि आसमान और जमीन पर जिस कदर भी हैं सब अल्लाह ताला ही के बंदे हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो नाम बतलाएं जो आपकी वालिदा ने रखा था। आपने जवाब दिया कि मेरा नाम उवैस बिन आमिर है, कहिए क्या हुक्म है? हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि जरा अपना दाहिना हाथ तो दिखाइए। उन्होंने जब दिखाया तो वहां वाकई एक सफेद निशान बर्स का मौजूद था। चुनांचे दोनों हजरात ने उनसे फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इरशाद फरमाया था कि आपको सलाम पहुंचाएं और उम्मत के लिए दुआ करवाएं। चुनांचे हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पूरी उम्मत के लिए दुआ फरमाई। दोस्तों, ये नशिस्त हम यहीं पर तमाम करते हैं और इंशाअल्लाह ताला सीरत पाक हजरत ख्वाजा अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सिलसिले में अगले नशिस्त में हम उनकी करामात पर बात करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।